أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلم وما للظالمين من أنصار. وما أنفقتم من نفقة اور جو بھی تم خرچ کرتے ہو صدقے کی صورت میں نفقے کی صورت میں او نذرتم من نذر یا منت مانتے ہو نظر مانتے ہو من نذر کسی بھی قسم کی منت فإن اللہ يعلم بس بے شک اللہ تعالی اس کے بارے میں جانتے ہیں. وما للظالمين من انصار اور ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 270 ہے. صدقات کا ذکر چل رہا ہے. صدقہ خیرات اللہ کی راہ میں خرچ کرنا غریبوں پر خرچ کرنا اس کی قبولیت کی شرطیں ہیں جس سے صدقہ خراب ہوتے ہیں. پورے اصول اللہ تعالیٰ سمجھا رہے ہیں. یہاں ایک مسئلہ سمجھا رہے ہیں. دیکھیں صدقہ صدقہ کس کو کہتے ہیں؟ غریب کو کچھ دینا. آپ کو اللہ نے حیثیت دی ہے, اپنی حیثیت کے مطابق معاشرے میں غریب کا خیال رکھنا ایک, یا اللہ کے دین کا خیال رکھنا. اللہ کا دین ہے اس کو بھی تقویت دینی ہے, فائدہ پہنچانا ہے. معاشرے میں غریب ہے آپ اس کے ساتھ مدد کریں. اب صدقات دو قسم کے ہیں. ایک صدقات نافلہ, ایک نفل صدقہ ہے میں عام دے رہا ہوں کسی غریب. ایک تو زکوٰۃ ہے نا, وہ تو فرض ہے, وہ تو ہر بندے پر ہے نہیں. کچھ دینے والے ہوتے ہیں, کچھ وہ جن کو دی جاتی ہے, وہ تو ایک الگ فریضہ ہو گیا. اس کے علاوہ عام صدقہ ہر بندہ دے سکتا ہے. ایک آدمی کی تنخواہ ہے 20,000 روپے, وہ زیادہ 100 روپے تو دے سکتا ہے. اتنی حیثیت, اللہ تو حیثیت کو دیکھتے ہیں اور نیت کو دیکھتے ہیں. تو صدقہ جو عام حالت میں ہم دیتے ہیں اپنی اپنی حیثیت ماحول کو دیکھ کے خرچ کرنے کی عادت ڈالو, چاہے وہ اللہ کے دین کی ضرورت پڑے چاہے وہ کسی غریب انسان کو ضرورت پڑے. دو, ایک ہے صدقات واجبہ. یہ تو صدقہ نافلہ ہو گیا, نفل صدقہ ہے میں دے رہا ہوں. اور ایک واجب صدقہ ہے جو واجب ہے آپ کے ذمے لازم ہو گیا کہ آپ اس کو پورا کرے, آپ اس کو دے. وہ کیا ہے؟ منت ماننا, نظر ماننا. کسی نے منت مانی, نظر مانا کہ اگر یہ میرا فلاں کام ہو گیا تو میں اتنے روپے صدقہ کروں گا. مختلف منت مانتے, کوئی کہتے میں روزے رکھوں گا, کوئی میں کہتے اتنی رکعت نماز پڑھوں گا, کوئی کہتے میں اتنا صدقہ خیرات کروں گا. تو اس میں سے ایک شکل ہے صدقہ خیرات کی کہ اگر میرا فلاں کام اللہ تعالی نے کر دیا تو میں اتنا صدقہ خیرات دوں گا. اب اگر اس کا کام ہو گیا تو اس کے ذمے لازم ہے کہ منت پوری کرے, یہ واجب ہے, اس کو دے صدقہ کی واجب. کام اللہ نے کر دیا نا, کام اس کا ہو گیا, اب اس کے ذمے لازم. وہ الگ بات ہے کہ منت مارنا شریعت کا مزاج نہیں ہے, جائز ہے, شریعت کو پسند نہیں ہے. بخاری کی روایت ہے, بخاری شریف, لا یأتی النضر ابن آدم بشیء وانما یستخرج به مال من البخیل. منت ماننے سے کچھ نہیں ہوتا, صرف بخیل کنجوس آدمی سے اس کا مال نکالا جاتا ہے. لیکن ہے چونکہ عبادت ہے اس لیے غیر اللہ کی منت ماننا جائز نہیں ہے, اللہ کے علاوہ کسی اور کی منت ماننا. منت صرف اللہ سے, اگر میرا یہ فلاں کام ہو گیا میں اتنے روزے رکھوں گا میں یہ کروں گا, صرف اللہ کے لیے منت ہے. اور دوسری بات یہ ہے حدیث میں لا نظر فی معصیت اللہ, اللہ کی نافرمانی میں منت نہیں ہے, یعنی ناجائز منت ماننا. اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں فلاں کوئی غلط کام کروں گا, میں جو ہے نا وہ بابا کے نام پہ جو ہے وہ دیکھ چڑھاؤں گا, میں بکری وہ کروں گا, یا مثال کے طور پر ہاں اللہ کے لیے
کرے غریبوں کو کھلائے. یا اسی طریقے سے میں اگر یہ منت پوری ہو کہ میں یہ گناہ کروں, کہ بھی کسی بھی قسم کی گناہ وہ جائز نہیں ہے. منت جائز کاموں میں ایک تو عبادت ہے صرف اللہ کی, غیر اللہ کی منت ماننا وہ بالکل جائز نہیں ہے. تو یہاں پر یہ بات ہو, اگر منت کسی کی پوری ہو گئی تو اس کے ذمہ لازم ہے کہ اس کو مکمل کر رب دے. اس لیے اپنی حیثیت پہلی بات تو مان لینی چاہیے. اس سے بہتر طریقہ جو شریعت نے بتایا کہ صدقہ خیرات کرنے سے بلائیں ٹل جاتی ہیں, اللہ کی ناراضگی دور ہو جاتی ہے. ان الصدقہ لتطفئ غضب الرب وتدفع ممیتۃ السوء, اللہ کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے صدقہ دینے سے. پہلے دو, بعد میں دو, جب دل چاہے دیتے رہو. صدقہ دو, اللہ کا غصہ, اللہ کی ناراضی چلی جاتی ہے, اللہ کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور بری موت سے بچاتا ہے اور بلائیں ٹل جاتی ہیں, مصیبتیں بلائیں آتی ہیں. وہ بہتر طریقہ ہے کہ آپ کام کرو, پہلے صدقہ دے دو اور پھر جب اللہ تعالیٰ کا آپ کا کام مکمل کر دے آپ پھر دوبارہ صدقہ دے دو. سب سے بہتر شکل ہے منت مت مانو, بہتر شریعت کو پسند نہیں. لیکن بہرحال اگر کسی نے مان لی تو اس کے ذمے لازم ہے کہ اس کو مکمل کرے, واجب ہے. وَمَا أَنفَقْتُم مِّن نَّفَقَةٍ, اور جو بھی تم خرچ کرو, من نفقتن صدقے کی شکل میں, او نظرتم من نظر, یا منت مانو من نظر, منت کی صورت میں, نظر بھی کہتے منت بھی کہتے. فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ, بس بے شک اللہ تعالی اس کے بارے میں جانتا ہے, اللہ کو سب معلوم ہے میں صدقہ دے رہا ہوں, آگے مزید آ رہی ہے, چھپ کے دینا چاہیے, کھل کے دینا چاہیے, تو اللہ کو سب معلوم ہے. وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ, اور ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں. یہ جملہ کیوں کہا, ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں, جوڑ کے دیکھیں. شرک سب سے بڑا ظلم, ان الشرک لظلم عظیم, قرآن میں آتا ہے سب سے بڑا ظلم دنیا کے اندر, جس خالق نے بنایا اور انسان اس کے مقابلے میں کھڑا ہو جائے شریک بنائے. ایک آدمی کا بیٹا ہے اور اس کا بیٹا اس سے اس کا مقابلہ کرے, اس کے مقابلے میں کھڑا ہو جائے اور اس سے بدتمیزی کرے, جو بھی کرے, تو والد کو کتنا صدمہ پہنچتے ہیں. ماں باپ ہے, والد ہے, ایک بندے کو آپ نے کام پہ لگا دیا, تنخواہ دے رہے, وہ اٹھ کے اپنے مالک کے سامنے کھڑا ہو گیا, جھگڑا شروع کر دیا, تو کیسی ہے نا احسان فراموشی ہے. بھائی آپ کو کام نہیں کرنا ہے, بہت عزت کے ساتھ چلے جاؤ, یہ کون سا طریقہ ہے تم لڑ رہے ہو. تو جب ان چیزوں کو ہم برا مانتے ہیں, جس خالق مالک نے بنایا ہے اور اس کی رزق کھاتے ہو, اس کی زمین پر, تو اس کے اللہ کے ساتھ شریک بناتے ہو, سب سے بڑا ظلم ہے. پھر کفر کرنا یہ بڑا ظلم ہے. تو غیر اللہ کی منت ماننا شرک ہے, جیسے غیر اللہ کی عبادت کرنا, اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنا شرک ہے, تو اسی طریقے سے نظر بھی عبادت ہے اور غیر اللہ کی منت ماننا یہ شرک ہے. اللہ کی نافرمانی میں منت مانی, اللہ کی نافرمانی کر کے اور اس کو کر, یہ سب غلط شکل. فرمایا وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ, اور ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں.